رسالت، جلوس غوثیہ، جلوس غوثیہ، فیضان غوث اعظم، فیضان غوث اعظم، مسلک اعلی حضرت، انجمن نزائے مصطفیٰ، نعرہ تکبیر، نعرہ لے چلے گا پرد میں اگلا اٹھا جگا رہے ہیں درود پاک پڑھ لیجیے ایک مرتبہ اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد و علیہ وسلم صلوات و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم دسن غوث العرا جب منانے لگے جشن غوث العرا جب منانے لگے طیبہ سے شاہدی مسکرانے لگے